شام کو ان کے گھر جائیں گے، پیکٹ پورا ان کے دہلیز کے سامنے رکھیں گے اور گھنٹی بجا کے ہم فوراً آ جائیں گے، تاکہ نہ ان کو پتہ چل سکے کون دے گیا اور نہ ہمیں پتہ چل سکے وہ ان کو دے دیا، تاکہ ہمارے اس معزز رہائشی کی عزت نفس سے محفوظ رہے۔ ہم نے ایسا کیا، تین چار دن سے ہم لگے ہوئے ہیں کہ کون کون سے کن گلیوں میں ہمارے وہ لوگ جو سفید پوش ہیں اور جو کوئی رکشہ چلانے والے ہیں، کوئی کریم چلانے والے ہیں، کوئی سکول کا ڈرائیور تھے، وہ تمام بے روزگار ہو چکے ہیں۔ ہم نے ان کی ایک لسٹ تیار کر لی ہے اور ہم نے پیکج تیار کر لیے۔ صفائی رکھی ہوئی ہے، سپرے کروا رہے ہیں اور ماسک ان کو ہم نے اپنے رہائشیوں کو ماسک دیے ہوئے ہیں، اور جو مساجد ہماری ہیں وہاں سے مسلح قالین ہم نے وہاں سے اٹھوا دیے ہیں، اور ہمارے جو انٹری باہر لوگ آتے ہیں ان کے ہم ہاتھ باقاعدہ سینیٹائزر سے ہاتھ دلوا رہے ہیں، ان کو گلوز دے رہے ہیں۔ کرونا سے ہم نہیں ڈر رہے، ہم کرونا سے مقابلہ کریں گے۔